अस्सलामु अलैकुम एंड गुड इवनिंग जी दोस्तों, कैसे हो? खैरियत है? ठीक ठाक है। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। सब ठीक ठाक है। सर जी, एक तो होते हैं ना ये वीलाग वाले आम लोग, ये वो। मैं आज इरशाद भट्टी, जो आपको पता है जियो टीवी पे भी आता है और दूसरे चैनलों पे भी बैठा है और अपने आप को बड़ा वो साफ़ ही बनाता है, वो कह रहा था जी ट्रंप आएगा तो लग पता जाएगा। अच्छा, मैं तो हैरान हूँ, इनके यूथियों की सबकी अक्ल एक जैसी होती है, चाहे वो कोई साफ़ी बन जाए या एमएनए बन जाए, एमपीए बन जाए, वज़ीर आज़म बन जाए, एक ही बात है। वो कह रहे हैं जी रिचर्ड साहब आएंगे और वो तबाही फेर देंगे, और वो ट्रंप आएगा और वो बिल्कुल इमरान को ऐसे निकाल लेगा जैसे मक्खन में से बाल निकालते हैं। वैसे गंद को ऐसे ही निकालते हैं, बाल गंदा ही होता है ना, तो वैसे ही निकालेंगे, ठीक है ना, गंदे अंडे हैं। तो ये तो सर जी कब कब वो कह रहा है इमरान के मुझे इसराइल भेजो, मुझे अमेरिका भेजो, मुझे बरतानिया भेजो। अल्हम्दुलिल्लाह किसी इस्लामी मुल्क ने इसको लेने से हामी नहीं भरी और इससे साफ इनकार कर दिए। तो ये है आज जो हम बातें कर रहे हैं, वो एक तो ये इरशाद भट्टी का मैं सुन के हैरान हो गया कि यार ये क्या क्या कर रहा है। अगली खबर इसके साथ ही मिलती जुलती है। शहबाज शरीफ साहब चंद दिनों के लिए मिस्र चले गए हैं। शहबाज शरीफ के दौरे ख़त्म ही नहीं हो रहे और वो अब मिस्र चले गए हैं। वहाँ पे कोई ज़ाहिर है मुल्क की तरक्की के लिए ही जाते हैं, लेकिन ये कि वो दौरे पे दौरा कर रहे हैं और वो सारा कुछ हो रहा है। अगली खबर है जनाब, मरीम नवाज़ ने एक हफ़्ते के अंदर अंदर कह दिया है कि जनाब ये जो तजावज़ात है ना, ये ख़त्म करो, तजावज़ात ये ख़त्म करो। एक हफ्ते का टाइम दे दिया है, डीसीओं को लेटर लिख दिया है कि तजावज़ात और ये जो शादी एक्ट पे अमल नहीं हो रहा, रात 12-12 बजे तक शादी हाल खुले होते हैं। तो मरीम नवाज़ ने कह दिया है कि ये जनाब आप इसके ऊपर अमल करें और एक हफ्ते का टाइम दे रही हूँ, ठीक है। अगली एक बड़ी अच्छी खबर देखें, इमरान खान क्रिकेट में क्या करता रहा है। और कल आपको पता है साउथ अफ्रीका के साथ हमारा मैच था और पाकिस्तान 3 विकेटों से जीत गया और मैन ऑफ द मैच बना है सलमान आगा जी। सलमान आगा साहब के वाले साहब मुझे बता रहे थे कि हम आपका कानूनी टीवी भी देखते हैं। मैंने कहा बहुत शुक्रिया आपका। तो सलमान आगा को जनाब मैन ऑफ द मैच अवार्ड मिला है, इनाम मिला है और उसने 4 विकेटें ली थी और वो उसने बड़ा सेकंड हाईएस्ट स्कोर किया था, 80 के करीब। तो लेकिन उसने कहा नहीं जी, ये मैं अपना इनाम साइम अयूब को देता हूँ जिसने 109 रन बनाए थे। और इमरान क्या करता था, दूसरे खिलाड़ियों को जितने इनाम मिलते थे ना, कहता था ये शौकत खानम के नाम दे दो भाई, ये गाड़ी भी दे दो, ये पैसे भी दे दो। ये इतना लालची था, ये सब उसके दोस्तों ने हमें बताया है। जवेद मियादाद ने, उन्होंने कहता इसका इतना लालच होती थी कि सारे खिलाड़ियों के इनामात उसकी जेब में चले जाएं और वो ले लेता था, वो ले लेता था। ये कोई ऐसे वो बात नहीं है। अगली खबर सर, एक बड़ी दिलचस्प खबर अदालत से ये आ गई है कि एक आदमी को उम्र कैद की सज़ा हुई थी और उसकी सज़ा पूरी हो गई और वो पूरी सज़ा काट के घर चला गया और उसकी हाई कोर्ट में अपील निकल आई कि जनाब तेरी तो अपील है। इतने अरसे के बाद निकली। आप इससे अंदाज़ा लगा लें कि हमारा जो अदालती सिस्टम है वो क्यों 140 नंबर पे है। ये वो कई बंदे मर तो जाते हैं ना, वो तो अलहदा बात है ना। सज़ा पूरी 25 साल की सज़ा पूरी करके वो चला गया और उसकी अपील नहीं निकली और अब निकली है। अब उसको घर में इतला दी गई, उसने कहा जी मैंने तो सज़ा पूरी कर ली है 25 साल, अब मेरी अपील निकलने का क्या फ़ायदा। अब ऐसे गवर्नमेंट को चाहिए कि उसको कंपनसेट करे, उसको 25 लाख रुपया कम से कम दे कि ये जनाब हम जुर्माना मानते हैं कि हमसे ये केस ही नहीं लग सका। अदालतों से सियासत ही चल रही है ना सर। इमरान के केस ही आए दिन ख़त्म नहीं होते, तो ये कैसे होगा, ये कैसे होगा। और एक आपको बड़ी दिलचस्प खबर सुनाता हूँ, आप इधर सामने बैठ जाए। मैं आपको बड़ी दिलचस्प खबर एक सुनाता हूँ, अभी टीवी पे आई है तो मैंने कहा आपको भी शेयर करूँ। एक आदमी ने शादी की है
اور اس کی جناب آج آج ڈیٹ کیا ہے جی؟ آج ڈیٹ کیا ہے؟ آج 18 تاریخ اس کی برتھ ڈے ہے. تو اس نے جو بیوی ڈھونڈی ہے نا، اس کی بھی 18 تاریخ کی برتھ ڈے ہے. اور اس کے 7 بچے پیدا ہوئے ہیں، سب کی 18 ہے. ویسے سر جی یہ ماننے والی بات نہیں ہے کہ 7 بچے پیدا ہوئے اور وہ 18 تاریخ کو ہی پیدا ہوئے سارے، اور وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم جی 7 بچے 2 میاں بیوی 9. کہتا ہے 9 کی ایک دن سالگرہ. یار میں یہ مجھے ویسے جو ہے نا دلچسپ ہے، لیکن کہتے ہیں اس کا بہرحال ورلڈ وہ گینس بک میں نام لکھا گیا ہے، اس کا سندھ کا بندہ ہے. یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ کچھ لوگ ویسے میں نے 1-2 دوست میرے ذہن میں ہیں جو یہ پلاننگ کرتے ہیں کہ سر جی ہم نے 2 بچے پیدا کیے ہیں، تو ہم نے کہا ہے کہ مارچ میں ہوں، تو وہ مارچ میں ہی ہوئے ہیں. کوئی ایسی پلاننگ انہوں نے کی ہے، لیکن ڈیٹ پہ 18 جنوری میں 18 دسمبر کے سارے بچے 7 کے ساتھ، اور میاں بیوی 18، ایک کیٹ سب مل کے کاٹتے ہیں. چلیں یہ ایک دلچسپ خوشخبری تھی، میں نے کہا آپ کے ساتھ وہ شیئر کروں. اچھا جی آگے پھر تھوڑی سیاست. طلال چودھری نے بیان دیا ہے کہ جناب میڈم علیمہ باجی، آپ کو جو سزائیں مل رہی ہیں نا، یہ کوئی سیاسی سزائیں نہیں ہیں، یہ آپ کے کرتوت ہیں جو آپ کے آگے آ رہے ہیں. ویسے سر جی طلال چودھری کو میں بھی کہتا ہوں کہ اس کو کوئی بڑا عہدہ دیں، اس کو مشیر خارجہ رکھیں، داخلہ رکھیں جو ان کو نپٹے. رانا ثناءاللہ بھی بہت اچھی چوائس تھی، تو طلال چودھری بھی جو ہے نا وہ بہت اچھی چوائس ہے. طلال چودھری بھی ٹھیک ہے. اور اس کے علاوہ آج بشرا بی بی کا کیس لگے ہوئے ہیں، اور آج 190 ملین پاؤنڈ کے کیس کا فیصلہ بھی آنا ہے. وہ بہت بڑا فیصلہ ہے، دیکھتے ہیں اگلی ویڈیو میں شاید میں آپ کو بتا سکوں کہ وہ 190 ملین پاؤنڈ کا کیا فیصلہ ہوا ہے. اور باقی ایک تماشا بنایا ہوا ہے پشاور ہائی کورٹ نے. یہ عدالتی خبریں آج زیادہ آپ کو دے رہا ہوں میں. پشاور ہائی کورٹ نے بشرا بی بی کو پھر حفاظتی ضمانت دے دی ہے 16 جنوری تک. آپ کو پتہ ہے ویسے حفاظتی ضمانت کا کیا کنسیپٹ ہے؟ حفاظتی ضمانت یہ ہوتی ہے کہ میں لاہور میں بیٹھا ہوں اور میرے خلاف ملتان میں کیس لگ گیا، کوئی ایف آئی آر درج ہو گئی ہے، تو میں لاہور ہائی کورٹ میں کہوں گا کہ مجھے ملتان جانے تک کوئی پولیس نہ پکڑے. ملتان جا کے میں اپنی اصل جو علاقے میں ایف آئی آر جہاں میری کٹی ہے وہاں میں بیل کروا لوں گا. یہ اس کو کہتے ہیں حفاظتی ضمانت، اس کو امبریلا ضمانت بھی کہتے ہیں. وہ صرف ایک دفعہ ہوتی ہے، اور بشرا بی بی ہر دفعہ، اور گنڈا پوری ہر دفعہ پشاور ہائی کورٹ، جو پھر پشاور ہائی کورٹ کے خلاف کوئی ایکشن ہوا نا چیف جسٹس کے خلاف، تو پھر یہ کہیں گے ہمیں وہ کرتے ہیں. ہر دفعہ حفاظتی ضمانت یہ کوئی نہیں ہوتا. یہ مفرور ہیں، ان کو پکڑنا چاہیے، ان کو گرفتار کرنا چاہیے. یہ حفاظتی ضمانت کا بھی جو ہے نا وہ غلط انہوں نے کنسیپٹ دیا ہوا ہے جس کو وہ کر رہے ہیں. ٹھیک ہے. باقی کل حنیف عباسی نے بڑی زبردست باتیں کی ہیں، لیکن ایاز صادق سپیکر نے جو کہا ہے کہ جی صلح صفائی ان کے ساتھ کوئی صلح صفائی نہیں ہو سکتی. ٹھیک ہے. باقی ابھی بریکنگ نیوز جو ہے وہ آنے والی ہے، آپ کو میں بتاؤں گا کہ یہ 190 ملین پاؤنڈ والے کیس میں آج فائنل بحث ہے. سرکاری بحث ختم ہو گئی ہے، آج عمران خان کے وکیلوں کی بحث ہے. اگر انہوں نے کوئی بہانہ نہ کیا تو اس کیس کا آج فیصلہ ہوگا. اور دوسرا آپ کو یہ میں بتاتا ہوں ہمیشہ، یہ جو گروپ لائف انشورنس کا کیس ہے نا، یہ اسمبلی میں آج جس ایم این اے نے یہ پیش کیا ہے اس کا نام ہے سید رفیع اللہ. یہ 230 نمبر حلقے سے یہ جیتا ہوا ہے کراچی سے. اس کو میں نے فون کیا ہے اور لیکن انہوں نے فون نہیں اٹھایا. جو ہی میری بات ہوتی ہے میں آپ کو بتاتا ہوں کہ آج یہ ریٹائرڈ ملازمین کا بل قومی اسمبلی میں پاس ہو گیا ہے. یہ نہیں ہونا، یہ ہونا تھا آج، لیکن ایگزیکٹ خبر جب میرے پاس آئے گی تو میں آپ کو بتاؤں گا. ہاں البتہ جن لوگوں نے ابھی تک کیس دائر نہیں کیا ان کو میں بار بار کہہ رہا ہوں کہ وہ کیس دائر کرنے کے لیے میرے ساتھ رابطہ کریں. میرے موبائل نمبر 0300472557، تو منصف اوان ایڈوکیٹ سپریم کورٹ، اس کے اوپر وہ رابطہ قائم کریں تاکہ آپ بھی یہ بل پاس جو ہوگا نا، اس کو جب
پاس ہو کے گزٹ نوٹیفیکیشن ہوگی میرے پاس آئے گا تو میں اس کی ڈیٹیل آپ کو بتاؤں گا. فی الحال یہی ہے کہ اس میں گروپ لائف انشورنس اور بیناولنٹ فنڈ ان دونوں چیزوں کا اس میں ذکر کیا گیا ہے. تو جو ہی اس کی مجھے کنفرم رپورٹ آتی ہے میں آپ کو بتاتا ہوں. ٹھیک ہے. تو جنہوں نے ابھی تک کیس دائر نہیں کیا وہ میرے ساتھ رابطہ قائم کریں. اوکے, اللہ حافظ.